बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़रा इकरार। आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुश बाश अंदाज से अपनी ज़िंदगी को गुजारें। और जनाब, आज बड़ा ही ख़ास दिन है। ख़ास दिन क्यों है, आज के दिन क्या हुआ था, वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, लेकिन साथ ही साथ बता दूं कि आज की वीडियो में हम किन किन बातों का तज़किरा करने वाले हैं, किन चीज़ों को शामिल करने जा रहे हैं। तो हमारे सहाफ़ी हैं असद तूर साहब, उनकी गिरफ़्तारी हो गई है और उनकी गिरफ़्तारी उस रोज़ हुई जिस रोज़ मरियम नवाज़ साहिबा ने पंजाब की वज़ीर आला के तौर पर हलफ़ उठाया। अब इसकी तफ़सीलात हम आज की वीडियो में शेयर करेंगे। उसके अलावा उनकी गिरफ़्तारी के बाद हुआ क्या, वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। हमारे जर्नलिस्ट बड़े प्यारे दोस्त और भाई सलमान मिर्ज़ा की वापसी हो गई है। इमरान रियाज़ खान अभी भी पाबंदे सलासल हैं। पीटीआई ने क्या कॉल दी है, ये सब मैं आज की वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। और साथ ही साथ मरियम नवाज़ ने हल्फ उठाने के बाद ऐसा क्या किया कि उनकी एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है और फिर उज़्मा कारदार का एक बयान भी सामने आया है। तो जनाब, वीडियो के आगाज़ से पहले आप तमाम लोगों से गुजारिश करना चाहूँगी कि चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो जनाब, सबसे पहले आपको ये बताऊँ कि जो मैंने कहा था आज बड़ा ख़ास दिन है, वो ख़ास दिन है एक चाय के मुतल्लिक, हमारे हमसाया मुल्क के मुतल्लिक, और एक ऐसे शख्स के मुतल्लिक जो यहाँ दाखिल होने की कोशिश में खुद ही पकड़ा गया। आप समझ चुके होंगे मैं आज के दिन अभिनंदन की गिरफ़्तारी की बात कर रही हूँ, जिसको गिरफ़्तार करने के बाद बड़ी खातिर तवाज़ो की गई, उसको चाय पिलाई गई, जिसके बाद उसने कहा कि टी इज़ फंटास्टिक, और उसको फिर उसके मुल्क भेज दिया गया। तो ये दिन हम तो नहीं भूले और ना ही हम भूलेंगे और ना ही अपने हमसायों को भूलने देंगे। और साथ ही साथ एक और आपको बात बताऊं कि अपनी शरारतों से हमारे हमसाए बाज नहीं आ रहे। एक कॉप्टर जो है उन्होंने हमारी हदूद में भेजने की कोशिश की थी, जिसको पाक फ़ौज ने मार गिराया है। तो इस तरह की चीज़ें होती रहती हैं, लेकिन समझ से बाहर है कि ये क्वाड कॉप्टर, जिस पे उनकी किसी रेजिमेंट का नाम भी लिखा गया था, जासूसी के लिए भेजा, फिर आप हमारे पे इल्ज़ाम लगाने शुरू कर देते हैं, ख़ुद अपनी हरकतों से बाज नहीं आते। तो जनाब, आज के दिन हम उस दिन को, उस चाय को और अभिनंदन को बहुत याद कर रहे हैं। और मैं ये याद दहानी अपने भारतीय जो हमसाए हैं उनको भी कराना चाहूँगी कि भाई हमारी तरफ इस तरह के मज़मूम मकासद के साथ आप मत देखिए। तो जनाब, अब हम वापस आ जाते हैं अपनी सियासी सूरत हाल की जानिब। तो आप तमाम लोगों को मालूम है कि सहाफ़ियों का उठाया जाना पिछले कुछ अरसे से एक मामूल की बात हो गई है। इमरान रियाज़ खान को दोबारा पकड़ लिया गया। मैंने बताया था कि वो सर्जरी की कॉम्प्लिकेशन के बायस में उस पर वीडियो नहीं बना सकी, लेकिन ज़ाहिर है हमें आवाज़ उठानी है, सबके लिए उठानी है। और उसमें एक और नाम का इजाफा हो गया है, असद तूर। अब असद तूर पर जो दिफात आयद की गई हैं वो हेट स्पीच है और साइबर स्टॉकिंग है। और साइबर स्टॉकिंग के मुतालिक अभी तक तो कोई वाज़ेह अहकामात सामने नहीं आए हैं कि क्या क्या चीज़ें उस ज़ुमरे में आती हैं, वो भी डिसाइड नहीं हुआ। लेकिन बहरहाल असद तूर को गिरफ़्तार कर लिया गया और ये उस रोज़ हुआ जिस रोज़ पाकिस्तान में पहली खातून वज़ीर आला ने पंजाब के वज़ीर आला के तौर पर हलफ उठाया था। तो ये कोइंसिडेंट था, लेकिन ये एक पैगाम भी है कि और एक सवाल भी है कि क्या सहाफ़ियों के साथ जो जुल्म और ज़्यादती होती चली आई है वो ऐसे ही जारी रहेगी। और असद तूर के बारे में कुछ समझ नहीं आया। हफ्ते के रोज़ उनको 8 घंटे तक तहवील में रखा गया, उनसे पूछगछ की गई। वो खुद तशरीफ़ ले गए थे FIA के दफ्तर में और वहाँ पर बड़ी देर तक उनको इंक्वायरी के लिए बिठाया गया। 8 घंटे बहुत ज़्यादा होते हैं। उसके बाद फिर उनको पीर के रोज़ बुलाया गया, 5 घंटे तक उनको वहाँ पर रखा गया और ये बताया गया कि बाहर जो मेन गेट है उस तक को लोगों के लिए बंद कर दिया गया था। और फिर की एक पर्ची आई जी असद तूर ने अपने हाथों से लिखी हुई थी, वो बाहर उनके वकला के हवाले की गई। और आपको बताऊं कि शीरी मज़ारी की साहबजादी ईमान मज़ारी उनके केस को लड़ रही हैं और उस पे पैगाम ये था। अब उनकी बुज़ुर्ग वालदा हैं, 78 साल उनकी उम्र है। वो इस्लामाबाद शहर में अपने बेटे के साथ अकेली रहती थीं और वो किस परेशानी में होंगी इस वक्त, उसका अंदाज़ा वो माँ ही लगा सकती है, जिसके बच्चे को उठा लिया गया हो, फिर इंक्वायरी के लिए बुलाया गया हो, फिर उसको ज़ेर हिरासत ले लिया गया और बस अनाउंस कर दिया गया हो कि अब वो गिरफ़्तारी में है। और फिर आज ही के रोज़ उनके 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की मंजूरी भी दे दी गई हो। अब वो वालदा बुज़ुर्ग, उनकी एक वीडियो सामने आ रही है, फ़ोन पे अपने बच्चे से बात कर रही हैं, उससे पूछ रही हैं कि क्या तुमने नाश्ता किया। अब एक माँ तो बच्चे से यही पूछेगी जिसका वाहिद सहारा उसका बेटा होगा। फिर वो कह रही है बेटा तुम्हें मारा तो नहीं है। अब न जाने उस तरफ से क्या जवाब आया होगा, क्या कहा गया होगा, लेकिन उस माँ के दिल पर क्या गुजर रही होगी, ज़रा एक लम्हे को आप सोचिएगा।
تو آزادی اظہار رائے کے جو دعوے کیے جاتے ہیں حکومتوں کی جانب سے، میں تمام حکومتوں کی بات کروں گی، وہ صرف دعوے ہی ہوتے ہیں، وہ صرف باتیں ہی ہوتی ہیں۔ ہر دور میں اسی طرح کا سامنا کرنا پڑا جرنلسٹ کو۔ اور آپ کو ایک اور بڑی خبر میں دے دوں کہ ابھی 35 لوگ ایسے ہیں جس میں صحافی اور یوٹیوبرز بھی شامل ہیں جن کو اٹھایا جائے گا۔ میں اس کو اٹھایا جانا ہی کہوں گی کیونکہ کوئی واضح دفعات سامنے نہیں آئی ہیں، کیا جرائم کیے گئے اس کی کوئی تفصیلات ہمیں نہیں معلوم ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہی رحم فرمائے، اور کچھ پتہ نہیں کب کس کو اٹھا لیا جائے، کس بنا پر اٹھا لیا جائے، کہاں لے جایا جائے، کہاں رکھا جائے، کچھ بھی پتہ نہیں چلتا، کچھ بھی سمجھ نہیں آتی۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں، اور قانون جس پر ہمیں بڑا بھروسہ ہے اس کے بارے میں بھی میں کیا بات کروں، کیونکہ اس بات کرنے پر بھی کسی کو بھی اٹھا لیا جاتا ہے۔ تو اسد طور کی واپسی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ وہ جلد سے جلد واپس آ جائیں۔ ساتھ ہی عمران ریاض کی واپسی کے لیے بھی ہم بھرپور آواز اٹھائیں گے، اور اب تو کہا یہ جا رہا ہے درپردہ کہ عمران ریاض کو اچھی طرح سبق سکھائیں گے، ہم پہلے کی طرح چھوڑیں گے نہیں۔ پہلے بھی وہ جب واپس آئے تھے ہم نے ان کے حالات دیکھے، ابھی وہ بولنا ہی شروع ہوئے تھے، انہوں نے بات چیت شروع ہی کی تھی کہ بھائی ان کی زبان بندی کر دی گئی، اسی طرح بھی اسد طور پر بھی یہ ہو رہا ہے۔ ایک اچھی بات یہ ہے کہ میں سوشل میڈیا دیکھ نہیں پائی تھی، جب میں نے پرسوں رات واپس آنے کے بعد کل چیزیں دیکھی تو مجھے معلوم ہوا کہ سلمان مرزا کو بھی گھر سے لے جایا گیا تھا اور وہ 20 دن کے بعد گھر واپس آئے۔ خوشی کی بات ہے، اللہ تعالیٰ سلمان کو بھی محفوظ رکھے۔ میں دیکھ رہی تھی ویڈیو میں انہوں نے کچھ خاص تفصیلات نہیں بتائی ہیں، بلکہ شکر گزاری کا اظہار کیا ہے، ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کیا ہے جنہوں نے اس کڑے وقت میں ان کا ساتھ دیا۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت فرمائے۔ اب مریم نواز صاحبہ کی بات کرتے ہیں۔ کل سے بڑی ایکٹیو ہو گئی ہیں، حلف برداری کے فوراً بعد انہوں نے دورے کرنے شروع کر دیے، احکامات جاری کرنے شروع کر دیے، کافی کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن ایک ویڈیو جو مریم نواز صاحبہ کی وائرل ہو چکی ہے، اس ویڈیو میں ہے کیا وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ وہ جی واک کرتی ہوئی آ رہی ہیں، عظمیٰ کاردار صاحبہ بڑے جوش اور جذبے سے اٹھی ہیں اور انہوں نے بڑی گرم جوشی سے گلے لگایا ہے، جپھی ڈالنے کی کوشش کیا مریم نواز صاحبہ کو۔ مریم نواز صاحبہ نے یہاں سے ان کے بازو کو پکڑا اور سائیڈ پہ کر دیا کہ بھائی مینو جپھی نہ پاؤ تسی۔ اور ان کے چہرے پہ جو تاثرات تھے وہ بڑی ناگواریت کے تھے۔ مریم نواز صاحبہ کی بات کر رہی ہوں، اور ایسا جس شخص کے ساتھ ہو رہا ہو، جس کو سائیڈ پہ کیا گیا، اس نے کیسا محسوس کیا ہوگا یہ آپ خوب اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن بہرحال اس کے بعد پھر عظمیٰ کاردار نے ایک وضاحتی بیان بھی دیا کہ جی جب مریم نواز صاحبہ ہال میں انٹر ہوئیں تو میں حلوہ پوری کا ناشتہ کری تھی اور میرے ہاتھوں پہ تیل لگا ہوا تھا، ہاتھ کچھ آئلی ہوئے تھے، تو میں نے جذبات میں آ کے مریم نواز کو گلے لگانا چاہا، پھر میں نے خود ہی ہاتھ پیچھے کر لیا۔ یہ صرف سیاسی بیان ہے، کیونکہ ویڈیو میں ہم صاف دیکھ سکتے ہیں کہ وہ ہاتھ یوں کر کے ہٹا رہی ہیں مریم نواز صاحبہ، بڑی ناگواریت کا ان کے چہرے پر احساس ہے، اور پھر وہ آگے بڑھ جاتی ہیں۔ تو عظمیٰ کاردار صاحبہ، اگر آپ کو پتہ تھا کہ آپ کے ہاتھوں پہ تیل لگا ہوا ہے تو پھر آپ کو اتنی گرم جوشی دکھانے کی ضرورت کیا تھی؟ اور اب آپ اس پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ ایسا نہیں ہوا تھا، میں نے ہاتھ ہٹایا تھا، حالانکہ ویڈیو کے ذریعے سے تمام لوگوں نے دیکھ لیا ہے کہ اس وقت ہوا کیا تھا۔ اور اس سے پہلے بھی کچھ ایسی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، تو پھر پرہیز کرنا چاہیے۔ ایک دفعہ سبق آپ کو حاصل نہیں ہوا تو دوسری بار حاصل کر لینا چاہیے، اور جو دوسروں کو آپ برنول کا مشورہ دے رہی ہیں وہ آپ کو کسی اور کو دینا چاہیے۔ تو یہ جناب ہماری سیاست ہے، یہ ہے ہمارے سیاستدان، اور ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں کہ وزارت عظمیٰ کی کرسی پر کون بیٹھنے والا ہے اور صدارت کی کرسی پر کون بیٹھنے والا ہے۔ اور جناب پاکستان تحریک انصاف کی بات کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہیں جتنا جیل سے باہر ایکٹیو تھے اس سے کہیں زیادہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ وہ جیل کے اندر بھی ایکٹیو ہیں، ملاقاتیں کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، سوچنے کا شاید ان کے پاس زیادہ وقت ہے کیونکہ ارد گرد لوگ نہیں ہوتے۔ تو ابھی انہوں نے جو الیکشن ہوا ہے اس الیکشن میں دھاندلی کے خلاف ہفتے کو پرامن احتجاج کی کال دی ہے۔ اس وقت تمام لوگ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں۔ وہ اب دیکھتے ہیں کہ احتجاج میں کیا ہوتا ہے اور کیا سلسلہ آگے بڑھتا ہے۔ بہرحال یہ کچھ سیاسی اپڈیٹس تھیں، لیکن میں پھر کہوں گی کہ اس طرح کی بات کرنے پر کسی کو اٹھا لینا انتہائی قبیح فعل ہے۔ آپ کسی سے اختلاف کر سکتے ہیں، آپ کسی پر تنقید کر سکتے ہیں، آپ کو نہیں اچھا لگتا آپ اس کو برا بھلا کہہ سکتے ہیں، لیکن اس طرح سے اپنی رائے کا کوئی اظہار کر رہا ہے اور خاص طور پہ صحافی برادری، اس کو اٹھا لیا جانا، اس کو زیر حراست رکھنا، اس کو غائب کر دینا، اس کو پتہ نہیں کہاں لے جانا اور اس کے ساتھ برا سلوک کرنا، یہ کہیں کا انصاف نہیں ہے۔ خدا را اس چیز کو روکیے۔ اگر پچھلی حکومتوں نے یہ سب کیا ہے تو اب جو آنے والی حکومت ہے وہی تھوڑے سے ہوش کے ناخن لے اور اس سلسلے کو روکے۔ یہ ہمارے لیے جگ ہنسائی کا باعث بنتا ہے۔ اور کل میمز بھی بن رہی تھیں
اور کہا بھی جا رہا تھا کہ وہ ملک جو صحافیوں کے لیے سب سے زیادہ انسیف ہے تو اس میں پاکستان کا نام آ رہا تھا. کچھ تو خیال کریں, ہمارے ملک پہ کچھ تو رحم کریں. اللہ تعالیٰ تو ہے ہی, ان سے تو ہم دعا مانگتے ہی ہیں, لیکن آپ زمین پر اشرف المخلوقات کے طور پر موجود ہیں تو جو عقل آپ کو اللہ نے دی ہے اس کا بھی استعمال کرنا چاہیے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو, اور ہمارے جو صحافی برادری کے لوگ ہیں وہ جلد سے جلد اپنے گھروں کو واپس آئیں. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.